وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في الأرضين وحجته إلى العالمين الإمام المنتظر والحجة الثاني يشر. اللهم عجل فرجه وقرب زمانه وكثر أنصاره ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهم اللؤلؤ والمرجان. وقال سبحانه وتعالى: ادعوني استجب لكم. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بحق أخيك الحسين. صلوات. آج کی رات ماہ مبارک شعبان کی پہلی شب جمعہ، ہمارے یہاں ہندوستان و پاکستان میں پہلی شب جمعہ کو نوچندی کہا جاتا ہے، اگرچہ روایات کے اعتبار سے صرف ماہ رجب کی نوچندی کی ایک خصوصی اہمیت آئی ہے لیلۃ الرغائب، لیکن بہرحال نوچندی ہو کہ نہ ہو، ہر شب جمعہ کی نہ صرف یہ کہ ایک اہمیت ہے، بلکہ اگر آپ کو میری گزشتہ تقاریر یاد ہوں تو ہر شب جمعہ تین چیزوں کی جانب میں آپ کی توجہ مبذول کراتا ہوں کہ ہر شب جمعہ ایک تو اپنی موت کو موت کو یاد کرنے کی رات ہے ہر شب جمعہ، چنانچہ ایام عزہ کے پہلے عشرے میں بھی ایک شب جمعہ تو آتی ہی آتی ہے، کبھی دو شب جمعہ بھی آ جاتی ہیں، اس میں بھی بہت مختصر صحیح، اشارتاً صحیح، لیکن موت کا تذکرہ کیا جاتا ہے، موت کو یاد کرنا. میں نے ابھی ایک جملہ کہنے کے بعد اس کو بدل دیا تھا، میں نے کہا تھا اپنی موت، نہیں خالی اپنی نہیں، موت اپنی بھی اور جو آپ کے مرحومین دنیا سے گزر گئے. اور آج کی رات آپ یاد کرتے ہیں نماز مغفرت والدین کے علاوہ بھی سورہ یاسین، الحمد، فاتحہ، موت. دوسرا، ہر شب جمعہ کو زمانے کے امام کو خاص طور پہ یاد کرنا، کیونکہ غیبت کے پردے ہٹا کر جب وہ امام آئے گا تو وہ ایک شب جمعہ ہی ہوگی جو غیبت کی آخری رات ہوگی اور اس کے بعد پھر ظہور ہو جائے گا. چنانچہ میں شب جمعہ کی مجالس میں اکثر اس جانب بھی اشارہ کرتا ہوں. اور تیسری سب سے اہم بات کہ آج کی رات شب جمعہ دعا کی رات ہے، دعا کی قبولیت کی رات ہے، خاص دعائیں مانگنے کی رات ہے. اچھا، ابھی ایک جملہ میں نے کہا کہ تین میں سب سے اہم دعا، اس لیے کہ ظہور امام کے لیے بھی ہمیں دعائیں کرنا، تو دعا کا موضوع ایسا کہ ظہور امام کو بھی وہ اپنے اندر لے لیتا، اور جب تک کہ ظہور نہیں ہو جاتا تو امام زمانہ کی سلامتی کی بھی دعا کرنا. اللهم كل ولي كل حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا. خاص ہر شب جمعہ کی دعا، تو دعا، باقی جو دو چیزیں آج رات کی ہیں اس کو اپنے اندر لے لیتی، کہ دعا ہی وہ چیز ہے جو ظہور امام کے حوالے سے ہماری آدھی ذمہ داری بنتی، آدھی. ابھی اس جملے کی وضاحت کر کے آج کی رات کی جو جشن کی کیفیت، اور پہلا موضوع تھا موت، تو موت بھی وہ چیز ہے کہ جس میں دعا کی اہمیت بہت زیادہ، وہاں بھی موت کے حوالے سے جو ہماری ذمہ داری، اس میں بھی آدھی دعا. بھائی
ہر شب جمعہ خاص طور پر دعائے عدیلہ پڑھا کرو، اور آخری زمانہ ہے تو زیادہ پڑھا کرو۔ دعائے عدیلہ کسے کہتے ہیں؟ کہ ایسا نہ ہو کہ موت کے وقت شیطان تمہارے ایمان کو تم سے چھین کے لے جائے، کیونکہ سینکڑوں صاحبان ایمان ساری زندگی مومن رہ کر آخری لمحے میں ایمان چھوڑ دیتے ہیں۔ اور امام زمانہ کا بھی تعلق ہے کہ امام کے آنے کے بعد بہت سارے مومنین جو زندگی بھر امام کو یاد کر رہے تھے، امام کے آنے کے بعد امام کو بھول جائیں گے، بلکہ مخالف ہو جائیں گے۔ تو دعائے عدیلہ، یعنی ابھی ایک دعا میں نے جو بتائی بہت مشہور ہے، ہمارے بچے کو یاد ہے، تو غالباً کوئی ایگزام وغیرہ ہے یا انگلش اردو بھاشا کا مسئلہ ہے کہ بچے تو آتے نہیں ہیں اس مجلس، جن مجلسوں میں بچے آتے ہیں اللہم کن لولی کا میں شروع کرتا، وہ سارے بچے بآواز بلند ہو رہے تھے اپنے زمانے کے امام کی سلامتی۔ اسی طرح سے اپنے ایمان کی سلامتی کی دعا بھی ہر شب جمعہ خاص طور پہ کرنا۔ لمبی چوڑی دعا پڑھنے کا وقت نہیں ہے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اتنی مختصر صحیح۔ تو دعا، موت کے حوالے سے بھی ہماری آدھی ذمہ داری کہ بھائی موت کو یاد کرو، یعنی موت کے وقت کہیں تمہارا ایمان ختم نہ ہو جائے، اور اپنے مرنے والوں کو یاد کرو تو وہ بھی اسی طرح کہ ان کے لیے دعا کرنا ہے۔ تو یہ اس جملے کی تشریح تھی کہ آج کی رات کے تین موضوع ہیں، موت، امام زمانہ اور دعا، اور دعا سب سے اہم ہے کہ اس میں باقی دو چیزیں بھی اس میں آ گئی ہیں۔ تو دعا سلامتی ہے، ایمان کی بھی دعا، امام کی سلامتی کی بھی دعا، ظہور میں تعجیل کی بھی دعا، اور پھر جو اصل دعا کا مقصد ہے اپنی زندگی کی پریشانیوں کو بارگاہ الہی میں پیش کرنا۔ دعا ہی وہ ہے جس کے ذریعے سے آپ کے بڑے بڑے مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ لیکن میں نے بار بار جب دعا کی بات آئی کہا آدھی بات، آدھی بات، آدھی بات، تو اب وہ آدھی بات تو دعا ہے، باقی آدھی وہ آج کا جشن۔ ابھی آتا ہوں اس طرف دعا، اور دعا کے حوالے سے یہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ کے یہاں دعا قبول نہیں ہوتی ہے، گرچہ اللہ کا وعدہ جو میں نے آیت تلاوت کی، ادعونی استجب لکم، اللہ کہہ رہا ہے میرا وعدہ ہے تم دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، لیکن ہماری کتنی دعائیں قبول نہیں ہوتی، بہت سارے اس کے ریزن ہیں، علماء پورا عشرہ پڑھتے ہیں، مگر ایک اہم ترین وجہ یہ کہ دعا اسی وقت قبول ہے کہ جب صحیح طریقے سے مانگی جائے اور تھرو پراپر چینل مانگی جائے۔ وہ ارحم الراحمین ہے، بعض اوقات ہمارے غلط طریقے کی دعا بھی قبول کر لیتا ہے اپنی رحمت کی وجہ سے، لیکن ایک طریقہ ہمیں دعا کا بتایا ہے، وابتغوا الیہ الوسیلہ، جب اللہ کی بارگاہ میں آؤ تو وسیلے کے ساتھ آؤ، ڈائریکٹ نہیں پہنچ جانا، ایک طریقہ بتایا ہے کہ اللہ تک آنے کا طریقہ کیا، جو بہت ہی مشہور ایک حدیث ہے، لیکن اس کے اس پیغام پر ذرا توجہ کم ہوتی ہے، جہاں پیغمبر ارشاد فرما رہے ہیں کہ وہ جو قرآن میں آیا ہے مثلا کلمت ان طیبت ان کا شجرت ان طیبہ، کہ ایک پاک و پاکیزہ درخت ہے اس کائنات میں، تو کون سا درخت ہے؟ پیغمبر نے فرمایا وہ ہم لوگ ہیں، اس درخت کی جڑ میں ہوں، جڑ روٹس، اس کا تنا جو ہے مثلا یا شاخ، تنا یا شاخیں میرے اہل بیت ہیں، اور ہمارے شیعہ اس کے پتے ہیں، وہ ایک درخت۔ مثلا کلمتا طیبتا کشجرت طیبت اصلها ثابت وفرعها فی السماء، کلمہ طیبہ کی مثال ایک پاک درخت جیسی ہے جس کی جڑ رسول ہے، تنے اور شاخیں اہل بیت، ہم اور آپ اس کے پتے ہیں۔ اور جب لفظ پتا کہا، پتا لیف، تو اس میں دو چیزیں آ گئی۔ پہلی بات یہ، اس پہ میں پورا عشرہ پڑھ چکا ہوں اور صرف ایک منٹ میں یہ بتا رہا ہوں، پتے کی پہلی خاصیت یہ ہے کہ اگر آپ نے درخت نہیں دیکھا، کہیں پر کوئی پتا پڑا نظر آ جائے تو آپ پہچان لیں گے کہ کس درخت کا پتا۔ پیپل کا پتا الگ ہوتا ہے، آم کے درخت کا پتا الگ ہوتا ہے، نیم کے درخت کا پتا الگ ہوتا ہے، ہر درخت کا پتا جو ہے وہ دوسرے سے الگ ہوتا ہے۔ تو شیعہ اسے کہتے ہیں کہ کائنات پہ کہیں جا کے بیٹھے دنیا اسے دیکھ کر پہچان لے گی کہ اس کا تعلق آل محمد سے۔ یہی امام کا،
یہی امام کا مشہور فرمان ہے کہ شیعتنا کونو لنا زینہ، ہمارے لیے زینت بننا. اب یہ پوری ایک مجلس ہو جاتی ہے، لیکن مجمع سمجھ گیا میری بات. تو یہ پتے کی پہلی خاصیت ہوتی، ہمیں پتا کہا گیا. خالی ہمارے فضائل نہیں بتایا، ہمارا کریکٹر بتایا کہ ہم اپنے آپ کو کیسا بنائیں کہ ہمیں دیکھ کر لوگ یہ سمجھنے لگے کہ یہ امامت والے. اب وہ داڑھی منڈوں کو دیکھ کے تو کوئی نہیں کہے گا، بے حجاب عورتوں کو دیکھ کے تو کوئی نہیں کہے گا، شراب پینے والوں کو دیکھ کے تو کوئی نہیں کہے گا، حرام بزنس کرنے والوں کو دیکھ کے تو کوئی نہیں کہے گا، نماز قضا کرنے والوں کو دیکھ کے تو کوئی نہیں کہے گا. ایسا ہمیں بننا. اور دوسری خاص بات یہ کہ جو پیغمبر نے اگزامپل دی ہے نا، یہ ایک ایسی مثال ہے کہ اسی ایک اگزامپل پہ آدمی غور کرے، عقیدہ اور عمل دونوں ٹھیک ہو جائیں گے. یہ تو عمل کی بات تھی، پتہ ایسا ہو اور عقیدہ. اگر کوئی پتہ یہ اصرار کرے، جڑ کسے کہتے ہیں روٹ، ہم میں بوٹنی کی کلاس تو لے نہیں رہا ہوں، سائنس میرا شعبہ ہے بھی نہیں، مولانا محترم اس کے اوپر زیادہ مہارت رکھتے ہیں، لیکن بہت چھوٹی سی بات، درخت کو جو پانی ملتا ہے وہ جڑ سے ملتا ہے، جڑ سے ہو کے یہ پانی پتے تک جاتا. جڑ زندہ ہے تو پتا زندہ. اب اگر کوئی پتا یہ ضد کرے، اصرار کرے کہ جب یہ پانی زمین سے لے کے جڑ مجھے دیتی ہے تو میں ڈائریکٹ اپنا رشتہ جڑ سے جوڑوں گا، روٹ سے جوڑوں گا، مجھے تنے اور شاخوں کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ وہاں سے ٹوٹ کے گرے اور جڑ کے پاس آ کے بیٹھ جائے، پانی وانی نہیں ملے گا، وہ سوکھ کے ختم ہو جائے گا، اور وہ جو فریش والے ہیں وہ اٹھا کے اس کو آگ میں بھی جلا دیں گے. پتے کو بینیفٹ لینا ہے جڑ سے، مگر تھرو برانچز، تھرو اسٹیم. درخت کا پتا شاخ اور تنے کے ذریعے سے جڑ سے فائدہ لے گا. تو رسالت کے فائدے لینا ہے تو علی کے ذریعے سے وہاں جانا پڑے گا. اور یہ جو لفظ ہے یاد رکھیے، یہی لفظ آج کی رات کا بھی جشن بننے والا ہے. تو جب پتا کہا گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تھرو پراپر چینل، پتے کو ملے گا سب جڑ سے، لیکن جڑ سے تنا، تنے سے پھر پتے تک وہ بات پہنچے گی. یہ دعا کا طریقہ. اور ابھی ایک جملہ میں نے کہا خطبے کے آخر میں کہ دعا اللہ کا وعدہ ہے پورا کروں گا، صحیح طریقے سے مانگو. صحیح طریقے پر آپ نے علماء کے پورے اشرے سنے، مجھے ذاتی طور پہ معلوم کہ یہاں دعا پہ بھی اشرہ پڑھا گیا، لیکن بہت مختصر بات کرنا کہ وہ جو تھرو پراپر چینل جانا ہے، دعا صحیح طریقے سے مانگی جائے تو اس کے اندر وسیلہ، اور وسیلے میں مولا عباس کا وسیلہ اتنا اہم. حدیث، تاریخ، سیرت سب میں مولا عباس کا ایک لقب ہے، سقہ، پیاسوں کو سیراب کرنے والا. لیکن پیاس خالی پانی کی نہیں ہوتی، کسی کو بیماری ہے تو اس کو صحت کی پیاس ہے، کسی کو علم کی پیاس ہے، کسی کو رزق کی پیاس ہے، ہم کسی کو اولاد کی پیاس ہے، پیاس الگ ہوتی ہے. یہ سقہ ہر ایک کی پیاس کو بجھانے والا، صحیح طریقے سے اگر عباس کو پکارا جائے. آج کل تو یہ عمل بہت مشہور ہو گیا، مردوں سے زیادہ عورتیں. کل بھی میں نے کہا، آج بھی کہہ رہا ہوں، دعاؤں میں اوور ڈوز نہیں ہونے پائے. ایسا نہ ہو کہ ہزار مرتبہ یہ پڑھنا، 500 مرتبہ یہ پڑھنا، 15 مرتبہ یہ پڑھنا، 10 مرتبہ یہ پڑھنا، اور اس کے بعد دنیا کوئی کام کرنے کا ٹائم ہی نہ رہے. لیکن پڑھنا بھی ہے. تو عباس کے نمبر بنتے ہیں 133. بہت مشہور یہ جملہ ہے، کوئی میں نئی بات نہیں کہہ رہا ہوں. اگر 133 ٹائمز آپ آقا عباس کو پکاریں، اور اس جملے سے کہ یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی بے حق اخیک الحسین، اے حسین کی پریشانی دور کرنے والے، آپ کو آپ کے بھائی حسین کا واسطہ، میری پریشانی دور کرے. یہ ڈائریکٹ، یہ براہ راست عباس سے بات ہو رہی ہے، اللہ سے نہیں، عباس کو پکارا جا رہا. اور ایک ایسا جملہ کہہ دوں جو مصائب کا جملہ ہے، لیکن تقریر کے شروع میں فضائل کا جملہ بنا کے پیش کر رہا ہوں کہ ہم اور آپ اپنی حاجتیں، اپنی مصیبتیں، اپنے پرابلمز، اپنی پریشانیاں دور کرنے کے لیے عباس کو تو پکارتے ہیں، ہم اور آپ حیثیت کیا رکھتے ہیں، ہمارا اسٹیٹس کیا ہے آقا عباس کے سامنے؟ نتھنگ.
ہم تو پکارتے ہیں. اب بات تو وہ وسیلہ مال سبتین کی روایت ہے اور بھی کئی کتابوں میں آئی کہ قیامت کا دن آ گیا. اور سارے صاحبان ایمان اور شیعہ نے حجر کرار پریشانی کے عالم میں, روایتوں میں ہے کہ انبیاء تک پریشانی کے عالم میں آئیں. اور قیامت کا دن ہی ایک ایسا دن, چونکہ آج کی خوشی کی اور بہت بڑی خوشی کی رات ہے, تو میں اس کو زیادہ آپ کے لیے بہت ہی مشکل یا سخت یا عذاب والی مجلس نہیں بنانا چاہتا. لیکن چونکہ یہ تو فضائل کی حدیث ہے, پریشانی کے عالم میں صاحبان ایمان اب بار بار اللہ کے رسول کی جانب دیکھ رہے ہیں, جو خطبے میں بھی میں پیغمبر کا خطاب یا لقب استعمال کرتا ہوں, شفیع المذنبین. شفیع المذنبین تمام گناہگاروں کی شفاعت کرنے والے. تو آپ پیغمبر کی جانب دیکھ رہے ہیں, یا رسول اللہ آپ ہی ہماری بخشش کروائیے, آپ کی امت گناہگار صحیح لیکن ہے تو آپ کی. تو ایک مرتبہ روایت کے جملے ہیں, پیغمبر مولا کو بلائیں گے, یہ قیامت کی بات ہو رہی ہے, اور کہیں گے کہ ابو الحسن, یہ نہیں کہیں گے تم ان کی بخشش کراؤ, کہیں گے کہ ابو الحسن جاؤ میری بیٹی فاطمہ کے پاس اور جا کے پوچھو کہ آج قیامت کے دن امت کی بخشش کے لیے وہ کیا سامان لے کے آئیں. مال سبتین کی وہ روایت جو آپ مصائب میں سنتے ہیں, آخر مصائب میں مولا شہزادی فاطمہ کے پاس پہنچے اور پیغمبر کا یعنی باپ کا پیغام بیٹی کو دیا کہ شہزادی کون ہے ان سے. مولا فرماتے بنت رسول آپ کے بابا نے یہ پوچھا. شہزادی کا ایک جملہ, کفانا, کہا مجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے شفاعت کا کوئی اور سامان لانے کی. کفانا کا لفظ ہے, کفانا, یہ ہمارے لیے کافی ہے. لے اجل ہی شفاعت کی خاطر, الیدان المقطوعتان من ابن عباس, میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ. میدان قیامت میں شہزادی یہ کہہ رہی ہے کفانا, اب اس کے بعد ضرورت ہی نہیں ہے کسی اور چیز کی, دیٹس آل. اگر یہ لفظ نہ ہوتا کفانا کا اور کہا کہ سامان شفاعت میں یہ ہے تو اور چیزیں بھی ہو سکتی. کہا نہیں, جب عباس الیدان المقطوعتان من ابن عباس, میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ میرے پاس ہے, بس یہ کافی ہے ساری امت کی بخشش کے لیے. تو ہم اور آپ تو آقا عباس کو وسیلہ بنا کے اپنی پریشانیاں, اپنی مصیبتیں, اپنے پرابلم سالو کراتے ہیں. کائنات کی افضل ترین ہستی فاطمہ کہہ رہی ہے کہ میرے پاس بھی, میرے دامن میں بھی, میری جھولی میں بھی عباس کے کٹے ہوئے بازو ہیں, اس کو لے کے آئی ہوں. یعنی فاطمہ توہین نہ ہونے پائی شہزادی کی, فاطمہ بھی عباس کو ایک سہارا, ایک وسیلہ, ایک ذریعہ بنا کے بارگاہ الہی میں جا رہی ہیں. تو ہم اور آپ تو ہیں کیا؟ کوئی بھی نہیں, کوئی حیثیت نہیں. فاطمہ تک کو عباس کا سہارا میدان قیامت میں چاہیے تھا. اور اس میں ایک لفظ اور بھی کہا جس سے پھر میں مرج البحرین کی آیت سے ذرا ربط ملاؤں گا, لیکن پہلے یہ بات پوری ہو جائے. عباس کا ایک بہت ہی اہم اور بھی لقب ہے, اور اس کے اب پتہ نہیں آپ لوگوں کو علم الاعداد یا نمبرولوجی سے کوئی انٹرسٹ ہے کہ نہیں ہے, وہ دعا 133 ٹائمز, کیونکہ عباس عین با با الف سین نمبر جمع کرے 133 ہوتے ہیں. لیکن عباس کا ایک اور لقب بھی, اور اس کے نمبر بھی جمع کرے تو 133 ہوتے ہیں. عباس کا لقب ہے باب الحسین, حسین تک جانے کا راستہ, دروازہ. علی کا لقب کیا ہے؟ باب مدینۃ العلم. پیغمبر ہے علم کا شہر, علی ہے اس کا دروازہ. رسول تک جانا ہے, علی کے تھرو جانا ہوگا. حسین کون ہے؟ کائنات کے شفاعت کرانے والے. عباس کون ہے؟ باب الحسین. حسین تک جانا ہے تو عباس کے ذریعے جانا ہوگا. اور باب الحسین, کیونکہ میرے پاس وقت بھی نہیں ہے اور میں اسٹوڈنٹ بھی ہوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ایڈیشن کرنے میں اور یہ پلس مائنس میں گڑبڑا جاؤں. مولانا محترم بعد میں آپ کے سامنے, بلکہ پہلے بھی وضاحت کر چکے ہوں گے اور بعد میں بھی, کہ باب الحسین, با الف با الحسین, اس کے نمبر جمع کرے وہ بھی 133 بنتا ہے, جو عباس کے نام کی عدد ہے. باب الحسین, حسین تک جانے کا ذریعہ. تو یہ بہت چھوٹی دو باتیں بتا دوں, اور وہ یہ کہ کربلا کے حوالے سے تاریخ کا جملہ,
کہ کربلا میں جب کسی صحابی کو, وہی شہدائے کربلا جن کو آپ زیارت ناحیہ میں سلام کرتے, وہی شہدائے کربلا جنہیں آپ ہر شب جمعہ السلام علیکم یا اولیاء اللہ و احباء, یا اودا اودا, یا اولیاء اللہ و احباء, یا اسبیاء اللہ و اودا, یا انصار دین اللہ انصار رسول اللہ کہہ کے خطاب کرتے ہیں. انہیں اگر آقا حسین سے کوئی بات کرنا ہوتی تھی تو وہ عباس سے آ کے کہتے تھے, عباس ان کی ریکویسٹ یا ان کا سوال وہ آقا حسین تک پہنچاتے. باب الحسین, حسین تک جانا ہے تو عباس کے ذریعے. اسی وجہ سے ہمارے بعض بزرگ علماء کا طریقہ کار رہا ہے, حکم شریعت نہیں بتا رہا, بعض بزرگ علماء کا طریقہ کار رہا کہ جب کربلا کی زیارت کو جاتے ہیں پہلے آقا عباس کے حرم کی زیارت کرتے ہیں پھر آقا حسین تک آتے ہیں. کہ یہ عباس پہرے دار ہیں, دربان ہیں, اگرچہ لفظ آقا عباس کے لیے صحیح نہیں, حسین کے گھر کے دروازے پہ بیٹھے, جس کو جانا وہ علی کا لقب باب مدینۃ العلم. اور یہ جملہ کہ جسے علم کے شہر میں آنا ہے علی کے ذریعے آئے, حدیث کا جملہ ہے, وہی آقا عباس کا اسٹیٹس ہے آقا حسین کے لیے. پہلے آقا عباس کی زیارت, اب یہ حکم شریعت نہیں ہے, وہ تو جیسی آپ کی سہولت ہو, لیکن یہ جو باب الحسین آقا عباس کا نہ صرف یہ کہ لقب ہے, بلکہ اگر آپ کے ذہن میں کربلا ہو, کیونکہ مجھے بتایا گیا کہ اٹلانٹا کی یہ جماعت تقریباً ہر شخص ایک بار نہیں کئی مرتبہ, اور یہ پچھلے چار پانچ سال میں کربلا کی زیارات سے مشرف ہو چکا, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے ذہن میں تصویر ہو خیمہ گاہ کی, تو حسین کا خیمہ کہیں درمیان میں, سب سے پہلا خیمہ دروازے پہ کس کا آتا ہے؟ آقا عباس کا خیمہ آتا ہے سب سے پہلے. آقا عباس آج بھی اگر آپ خیمہ گاہ میں جاتے ہیں جہاں حسین اور اہل حسین اہل حرم کے خیمے, پہلے عباس کے خیمے میں حاضری دینا پھر آپ جائیں گے, کیونکہ یہ باب الحسین ہے. اور باب الحسین تو عباس کا ایک مشہور لقب ہے, مگر شیعہ تاریخ کے سب سے بڑے مرجع, گرچہ اس جملے کی تھوڑی سی وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن چونکہ میں اس سے پہلے اس جعفری سینٹر میں کئی بار, بلکہ جہاں تک مجھے یاد ہے کہ کوئی بھی حوالے سے میں مجلس پڑھنے آؤں, ولادت کا موقع ہو کہ اب محرم کا عشرہ ہو, ان کا نام آ جاتا ہے شیخ مرتضی انصاری المرجع الکبیر. اب یہ لقب شیخ جعفر کاشف الغطا کو مل گیا اس لیے اتنا استعمال نہیں ہوتا, لیکن المرجع الکبیر خاتم المجتہدین, پیغمبر کا لقب ہے خاتم الانبیاء, ان کا لقب ہے خاتم المجتہدین, گویا اجتہاد کا خاتمہ ہو گیا یا خاتم انگوٹھی جو بھی, عظیم ترین مراجع میں سے ایک. مولا کا حرم آپ زیارت کو جاتے ہیں تو میری ایک گزارش یاد رکھیے گا, مرتضی نام کے شیخ لقب والے دو عظیم ترین مراجع مولا کے حرم میں اس طرح دفن ہے کہ اگر آپ قبلے کی جانب سے داخل ہوں, عورتیں تو نہیں جا سکتی, لیکن زیارت کے بعد عورتیں اس دروازے سے باہر آ سکتی ہیں. انٹری کے وقت سختی ہوتی ہے کہ لیڈیز الگ جینٹس الگ, باہر آتے وقت اتنی سختی نہیں. قبلے کے دروازے سے باب القبلہ سے داخل ہوں تو خود دروازے کے اندر لیفٹ سائیڈ پہ شیخ مرتضی انصاری کی تصویر ہے, اور وہ تصویر ان کی قبر پہ لگی. تو الحمدللہ مجھے اطلاع ملی کہ بعض مومنین مجلس میں یہ سن کر وہ قبر کی خصوصی زیارت کر کے بھی آگئے, لیکن وہ تو خیر آج کی رات کا بھی ایک حق ہے, میں موضوع سے ہٹا جا رہا ہوں, ابھی تک موضوع سے نہیں ہٹا ہوں. یہ شیخ انصاری شیعہ تاریخ کے سب سے بڑے مجتہد, اور مولا کی پشت کی جانب سے اگر آپ باہر نکلیں دروازے سے, جس کا نام ہے باب توسی, تو جیسے ہی دروازے سے باہر نکلیں گے آپ کے سامنے جو ایک مسجد نما بلڈنگ نظر آئے گی, اس میں شیخ توسی کی قبر, وہی راستہ آگے چل کے وادی السلام کے قبرستان تک پہنچاتا, اس کی بھی زیارت کیا کر, دن کے وقت وہ کھلی رہتی ہے مسجد. شیخ توسی نے نجف کا حوضہ علمیہ بنایا, پہلا لقب شیخ ان کو ملا, اور شیخ مرتضی انصاری نے اجتہاد کو ایک نئی زندگی عطا کی, تو مولا کے قبلے کی طرف یعنی مولا کے چہرے کی جانب شیخ انصاری کی قبر ہے, اور حرم کے فوراً بعد
باہر نکل کے شیخ طوسی، یہ تو ایک ضمنی بات آ گئی، شیخ مرتضیٰ انصاری کے شاگرد یہ کہتے ہیں، دو شاگرد، شیخ عبد الرحیم شوستری کا بھی ایک واقعہ ہے اور آغا دربندی کا بھی ایک واقعہ. شیخ عبد الرحیم شوستری، شیخ مرتضیٰ انصاری کے، اب ایک ایک عالم نام لے کے تعارف کراؤں گا تو اصل آج کا موضوع، اگرچہ ابھی تک میں موضوع پر ہوں لیکن ہٹ جاؤں گا. وہ فرماتے ہیں کہ آقا عباس حاجتیں پوری ہوتی، باب المراد ہیں، باب الحوائج ہیں، تو میں بھی، میرے دو بڑے مسئلے تھے، ایک دنیاوی ایک روحانی، بڑی تمنا تھی مجھے حج کی لیکن استطاعت نہیں تھی اور ایسی حیثیت بھی نہیں تھی کہ بغیر استطاعت کے صحیح لیکن میں کسی طرح پہنچ جاؤں حج پر. اب تڑپ رہے تھے حج کے لیے، مرحوم آیت اللہ مرشی کے وصیت نامے میں لکھا کہ میں حج نہیں کر سکا، گزارش ہے اگر کوئی مومن میری جانب سے حج کروا دے. اب اس جملے کی اور تشریح کر سکتا ہوں، وقت نہیں. تو ایک تمنا، یہ ایک روحانی چیز حج، جہاں یقینی طور پر مردوں کی عورتیں زمانے کے امام سے ملاقات ہوتی ہے، حج کی تمنا. اور ایک یہ کہ مکان نہیں تھا میرے پاس، بڑی زحمت ہو رہی تھی. تو ایک بار جب میں زیارت کے لیے گیا، رہتے نجف میں ہے کیونکہ حوضہ نجف میں ہے، مگر حاجت ہے اور شب جمعہ ویسے ہی کربلا لوگ جاتے ہیں، تو میں کربلا گیا، آقا عباس کے حرم میں بیٹھا تھا. اور آقا عباس کے حرم میں جو واقعہ بہت پیش آتا، یعنی آنکھوں کے سامنے معجزے ہوتے ہیں، ہر دفعہ آپ کو کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ سننے کو مل جائے گا، یہ بیمار ٹھیک ہو گیا، اس کی پریشانی دور ہو گئی، ہوتے رہتے معجزے. میں بھی اپنی حاجتیں لے کے پہنچا، ایک عرب اپنے نابینا بیٹے کو لے کے آیا تھا، واقعہ بہت لمبا ہے گرچہ وہ آقا عباس کا معجزہ ہے، لیکن جو بات میں آج کہنا جا رہا ہوں وہ رہ جائے گی، اس لیے میں اس کو بہت مختصر کرتا ہوں. خلاصہ یہ، شکل سے، صورت سے، انداز سے لگ رہا تھا کہ بالکل عام سا جاہل قسم کا دیہات میں رہنے والا ایک عرب ہے. کل جو عربی بتاتے بتاتے میں رک گئے، اس ٹائم بچے کو لے کے آیا، باب الحوائج کے روضے میں 5 منٹ رکا ہوگا، آیا دعا مانگی، بچے کو اسی وقت بینائی مل گئی، آنکھوں کی روشنی، خوشی سے وہ ایک مرتبہ اچھلتا ہوا روضے سے باہر چلا گیا. میرے دل میں خیال آیا کہ واقع عباس، میں عالم، یہ تو مجتہد تھے لیکن بہرحال میں اتنا بڑا عالم، ایسا مثلا عبادت گزار، اتنی شب جمعہ آپ کے ہاں آ رہا ہوں، آج بھی میں مثلا 4 گھنٹے سے بیٹھا ہوں اور دو میری حاجتیں ہیں، آپ میری حاجت تو پوری نہیں کی آپ نے، اور وہ ایک عام سا عرب، انداز سے، طریقے سے لگ رہا کہ نہ کوئی بہت عبادت کرنے والا ہے، نہ کوئی بہت بڑا متقی ہے، عالم تو خیر ہے ہی نہیں. اب 5 منٹ میں اس کا اتنا بڑا مسئلہ حل کر دیا کہ نابینا بیٹا آنکھوں کی بینائی لے کے گیا. تو آقا عباس، یہ ایک طرح سے دل میں خیال آیا کہ یہ میرے ساتھ ذرا ناانصافی، شکوہ کیا ہے، کمپلین. فوراً عالم ہے نا، فوراً اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، مولا کی مصلحت مولا جانتے ہیں، وہیں پہ توبہ کی، ذریع کو بوسا دیا، باہر آ گیا. میں نے کہا نا یہ نجف میں رہتے ہیں، تو اب یہ آئے تھے شب جمعہ عبادت کے لیے، شب جمعہ ختم ہو رہی ہے، باہر آ گئے، نجف پہنچے، فجر کے فوراً بعد اپنے استاد کے پاس گئے جو دنیا کے اب تک کے سب سے بڑے مجتہد. اب وہاں پہنچے، جیسے ہی وہاں گھر میں داخل ہوئے، ایک مرتبہ شیخ مرتضیٰ انصاری نے بلایا اور کہا کہ تمہارے لیے دو تحفے میرے پاس آئے، ایک تھیلی دے دی اور کہا یہ رقم ہے، تمہارے پاس مکان نہیں ہے نا، یہ مکان کے لیے رقم آئی، دوسری تھیلی دے دی درہم و دینار سے بھری ہوئی، تم نے اب تک حج نہیں کیا اور کوئی بھی مومن و حج کے لیے تڑپتا ہے، یہ رقم تمہارے حج کے لیے. اب کہہ رہے کہ میں تھیلیاں لے کے باہر آئے، لیکن میں نے سوچا ایک طرف تو یہ کہ آقا عباس نے بھجوائی، استاد سے پوچھنے کی ہمت تو نہیں ہوئی، کہاں سے آئی، اور بار بار کہہ رہے تمہارے لیے یہ دو تھیلیاں آئی، اور وہی دو میرے مسئلے بتائے جو میرے اور اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پتا، یہ آقا عباس کو معلوم. میرے استاد محترم نے کس طرح سے میرے وہ دو مسئلے حل کیے جو ابھی میں کمپلین کر کے آ رہا ہوں. اب یہ ان کا ایک واقعہ سنی کہ آقا عباس اور شیخ مرتضیٰ انصاری کا کنیکشن. اگلا، اصل میں تو اگلا جملہ مجھے کہنا تھا، آغائے دربندی
صاحب اسرار الشہادہ کتاب بہت مشہور, وہ بھی شیخ مرتضیٰ کے شاگرد, فرماتے ہیں کہ میں نے خود اتنے بڑے مرجع کو اس حالت میں دیکھا کہ جب وہ آقا عباس کے حرم میں جاتے ہیں تو پہلے چوکھٹ کو بوسہ دیتے ہیں. اچھا, ایک بوسہ دینا, ایک سجدہ کرنا. سجدہ بھی کرے تو قباحت نہیں, اگر سجدہ اللہ کے شکرانے میں. اب اتنا عظیم مرجع, میرے ایک استاد تھے وہ کہتے تھے کہ میں جاتا ہوں چوکھٹ کو بوسہ دیتا ہوں, دل میں خیال آیا کہ عام لوگ دیکھیں گے کہیں گے یہ اتنا بڑا عالم امامے والا وہ اس طرح سے جھک رہا ہے. میں نے سوچا, میں نے, وہ کہتے ہیں استاد کہ میرے دل میں خیال آیا تف ہے ایسے امامے پر جو آقا عباس کی چوکھٹ کو بوسہ دینے سے روک دے, پھینک دو وہ امامہ. شیخ مرتضیٰ انصاری اپنے اس تمام علمی جلالت کے ساتھ بوسہ دے کے آگے بڑھے. آگے دربندی کہتے ہیں کہ میں نے شیخ مرتضیٰ سے پوچھا کہ آپ نے اس چوکھٹ کو بوسہ کیوں دیا. کہا کہ سنو, دنیا آقا عباس کے چوکھٹ کو بوسہ دیتی یہ خیال کر کے کہ باب الحسین, ان کو خوش کرو تو حسین خوش, مگر میں ان کو باب الحسین نہیں سمجھتا ہوں, میں انہیں باب ائمہ سمجھتا ہوں کہ پورے 14 معصومین تک اگر جانا ہے تو عباس کے ذریعے جانا پڑے گا, خالی حسین نہیں, پورے 14 معصومین. چنانچہ یہاں پہ شہزادی کونین کا جملہ تو آپ نے سن لیا, اور آقا حسین کے حوالے سے وہ بھی بہت جلدی جلدی واقعہ پڑھ دوں جو 2 سال پہلے جب میں نے اس ممبر سے پہلا عشرہ پڑھا تھا تو اس مجلس میں جو آقا عباس کے لیے تھی آج محرم کی, یہ واقعہ مصائب میں پڑھا تھا اور میں پڑھتا رہتا ہوں. عرب کا ایک بہت ہی مشہور مرثیہ گو شیخ محمد رضا آزری, انہوں نے ایک بار آقا عباس کے لیے ایک مرثیہ کہا, لیکن کہا کیا, کہنا شروع کیا اور پہلے ہی مصرے پہ اٹک گئے, آگے پورا مرثیہ روک دیا. الیوم ابو الفضل استجار به الہدا, عاشور کے دن حسین عباس کی پناہ میں تھے, پناہ استجار پناہ میں تھے. باب الحسین باب الائمہ یہ ایک لقب ہے لیکن یہ اس سے بھی بڑا لقب ہے. کہا مگر اس میں تو آقا حسین کی توہین ہے, حسین امام وقت ہے, حسین حجت خدا ہے, حسین عباس کے بھی آقا. اور یہ پیغام ام البنین نے عباس کو پیدا ہوتے ہی دے دیا تھا کہ عباس دنیا کچھ بھی کہتی رہے, کبھی اپنے آپ کو حسین کا بھائی نہ سمجھنا, تو غلام ہے, وہ تیرا آقا, تو وہ تو آقا ہے. یہ میں نے کیا کہہ دیا. چنانچہ پھر یہ مرثیہ انہوں نے کسی کو سنایا ہی نہیں, لیکن مرثیہ کہنے کے بعد جو پہلی شب جمعہ آئی, آج تو نور علی نور شب جمعہ بھی ہے, آقا عباس کی ولادت بھی ہے, میں نے دیکھا, میں کربلا میں کھڑا ہوں, آقا حسین کا روزہ ہے, میں دوڑ کے روزے میں گیا کیونکہ سنا تھا کہ آج کی رات انبیاء آتے ہیں, مرسلین آتے ہیں, اولیاء آتے ہیں, ائمہ آتے ہیں, ملائکہ مقربین آتے ہیں, 124,000 انبیاء کربلا میں حاضری دیتے ہیں. آپ میں سے ہر ایک جب کربلا گیا تو تقریباً ہر گروپ اور قافلہ اس طرح سے پروگرام بناتا کہ شب جمعہ کربلا میں ضرور ملے, تو کیا مخصوصی جیسا رش ہوتا ہے, لیکن یہ تو وہ ہے جو ہمیں آنکھوں سے نظر آ رہے ہیں اور جو آنے والے, لیکن جب گیا تو آقا حسین کا پورا حرم خالی نظر آ رہا. میں گھبرا گیا, میں غلط جگہ تو نہیں آ گیا ہوں. خدام سے پوچھا یہ کون سی جگہ, ان کا آقا حسین کا حرم, تو کہا کہ آج شب جمعہ اور اتنا سناٹا ایسا خالی. اب دیکھیے صبح آج کی رات کتنی بڑی رات ہے, ولادت کی رات ہے, کتنے مومنین میرے سامنے بیٹھے, اتنا مختصر سا مجمع, امام باڑے کو دیکھ کے ذرا ڈر بھی لگ رہا ہے, لیکن یہ پھر بھی سمجھ میں آ رہا کہ بقول کسی کے جب آپ ایسی مجلس پڑھیں گے تو مجمع بھی اتنا ہی آئے گا. اتنا بھی جو آ گیا تو ان کا شکریہ ادا کریں, اتنی مجلس, ایسی مجلس سننے کون آتا. لیکن وہ آقا حسین کا حرم, انبیاء مرسلین, تو اسی خدام سے پوچھا کہ یہ خالی کیوں, کہا تھوڑی دیر کے لیے خالی. بھئی تھوڑی دیر کے لیے صحیح, مگر کیوں, کہا اس لیے کہ خود حسین اپنے روزے میں نہیں, وہ زیارت کرنے والے تو حسین کی زیارت کے لیے آ رہے ہیں نا, تھوڑی دیر کے لیے, حسین نہیں تو حسین کہا, حسین اپنے بھائی عباس کی زیارت کو گئے.
طریقہ بھی یہی، جو بہت ہی زیادہ زخمی ہو اس کے پاس لوگ جاتے ہیں. عباس تو ایسے تھے کہ لاشا اٹھایا بھی نہ جا سکا، حسین گئے وہاں ملے گا مجمع، چنانچہ میں دوڑ کے وہاں گئے. اچھا اب آج کل تو ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئے گا جو 75 کے بعد زیارت شروع کی ہیں، جو 75 سے پہلے بھی زیارت کیے ہوئے ان کی سمجھ میں آ جائے گا کہ پہلے دونوں حرم کے بیچ میں کربلا کی پرانی آبادی تھی اور کتنا کنجسٹڈ وہ علاقہ تھا. کراچی کے اندر جیسے کھارتر اور جڑیا بازار یا بمبئی میں ڈونگری وونگری کا پالا گلی کا علاقہ، دو آدمیوں کا چلنا مشکل ہو جائے، اتنا تو اتنا آسان نہیں تھا جانا. 75 کے بعد پھر دونوں حرم آمنے سامنے ہو گئے. خیر اب میں کسی طرح سے دوڑتا ہوا چلا اور پہنچ گئے. ہاں جب وہاں گیا تو اس سے بھی زیادہ مجمع نظر آیا جتنا میں نے سوچا تھا کہ آقا حسین کے حرم میں ہوگا. سلام اللہ وسلام انبیاء والمرسلین وملائکته المقربین وعباده الصالحین وجمیع الشہداء والصدیقین، یہ چھٹے امام کا وہ جملہ جو آقا عباس کی زیارت کا سب سے پہلا جملہ، اللہ کا سلام آپ پہ ہو. آپ زیارت نہیں پڑھتے آقا عباس کی، اللہ زیارت پڑھ رہا. اللہ کا سلام آپ پہ ہو، تمام انبیاء کا سلام آپ پہ ہو، تمام ملائکہ کا سلام آپ پہ ہو، تمام نیک بندوں کا سلام آپ پہ ہو، تمام شہداء کا سلام آپ پہ ہو. ہم اور آپ زیارت پڑھتے ہیں تو کیا کمال کرتے ہیں، سلام وہ ہے. تو آپ دیکھا اتنا ہی مجمع اور آقا حسین بھی نظر آ گئے عباس کی ذریعے کے قریب اور یہی شعر پڑھ رہے ہیں اور پھر اس سے پوچھ رہے ہیں کہ تو نے اپنے بھائی کا مرثیہ، میرے بھائی کا مرثیہ کیوں بند کر دیا؟ کہ مولا آپ کی توہین. کہ میری توہین نہیں ہے، تو نے حق پڑھا تھا. جب تک عباس زندہ تھا حسین کے دل کو بھی سہارا اور ٹھارس تھی. فاطمہ ہم اور آپ یا کاشف الکربین وجہ الحسین اکشف کربی بے حق اخیق الحسین، جسے اتنی لمبی دعا یاد نہ ہو خالی 133 ٹائمز یا عباس کہہ لے سارے مسئلے اس کے حل ہو جائیں گے. لیکن ہم اور آپ تو گناہگار، کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتے. فاطمہ عباس کا سہارا لے کے امت کی بخشش کرا رہی ہیں. تمام گناہگاروں کی بخشش کرانے والا حسین، دیکھیں حسین بھی بخشش کرانے والا، کیسی بخشش کرانے والا. پیدا ہوا تو فطرس فرشتے کے گناہ کو معاف کرایا. فطرس کون ہے؟ عرش پہ رہنے والا. اور دنیا سے گیا عاشورے کا دن تو حور کے گناہ کو معاف کرایا. حور کون؟ فرش پہ رہنے والا. حسین وہ ہے کہ عرش پہ رہنے والوں کی بھی شفاعت کرا سکتا ہے، فرش پہ رہنے والوں کی بھی شفاعت کرا سکتا ہے. شفاعت وہی کرائے گا جو مالک ہو. حسین عرش کا بھی مالک ہے، حسین فرش کا بھی مالک. تو اللہ تو ہے اللہ، اللہ کی طرف سے حسین کو یہ اختیار ملا. وہ حسین جو فرش سے لے کے عرش تک، ولادت کے دن فطرس سے لے کے شہادت کے دن حر تک کے گناہ کو معاف کرانے والا. وہ کہہ رہا ہے کہ عباس، جب تک عباس زندہ ہے مجھے ایک ڈھارس ہے، عباس میرا ایک سہارا. باب الائمہ، تمام ائمہ طاہرین، عباس ذریعہ ہے وہاں تک جانے کا. لیکن عباس کی سب سے بڑی خصوصیت، سب سے بڑی میں نے کہا، یہ نہیں کہا اونلی، بہت عباس کے تو اتنے شرف ہیں، اور سب سے بڑی فضیلت، وہاں بھی نہیں کہا کہ اونلی ون فضیلت، بہت ساری، ان میں سب سے بڑی دو باتیں اور آج کی محفل اختتام کو پہنچے گی. سب سے بڑی خصوصیت عباس کی وہ جو ہمارے نوجوانوں کا ایک سوال ہوتا، ہمارے بعض بزرگوں کا بھی ایک سوال ہوتا، خیر عورتوں نے تو آج تک مجھ سے یہ سوال نہیں کیا، اور شاید ایک وجہ یہ بھی ہو کہ میں بہرحال بہت زیادہ گریز کرتا ہوں نامحرم عورتوں سے بات کرنے پہ، سوائے اس کے کہ کوئی کوسچن آنسر سیشن یہاں پہ ہو جائے اور وہاں بھی مائک رکھا ہو تو الگ بات. لیکن سوال کرتے ہیں. اچھا سوال کیا کرتے ہیں؟ مولانا آپ نے کہا داڑھی، اچھا ہم داڑھی رکھیں گے تو ہمیں ملے گا کیا؟ فائدہ کیا ہے اس کا؟ حجاب، اچھا اس کا فائدہ کیا؟ حجاب تو دل کا ہوتا ہے، یہ سر پہ اسکارف اور یہ سب فائدہ کیا؟
اور یہ زیادہ سوال بڑھ جاتے ہیں جب شادیاں اور برتھ ڈے پارٹیاں ہوتی ہیں. وہاں بے حجابی اور مکس گیدرنگ. کیک کے بغیر برتھ ڈے ہو سکتی ہے, مکس گیدرنگ کے بغیر برتھ ڈے نہیں ہو سکتی. تو اب نماز پڑھ لیں گے, اللہ کو کیا ملے گا, اب فائدہ کیا, ہم کیوں پڑھیں نماز. تو اب یہ تو وہ ہیں جو سوال کر لیتے ہیں, ورنہ آدھے مومنین تو وہ ہیں جو سوال بھی نہیں کرتے اور اپنی جگہ یہ نظریہ قائم کر کے بیٹھے کہ چونکہ ہم علی اور حسین اور عباس والے ہیں ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں. اچھا یہ جو سوال ہے نا کہ ہمیں ملے گا کیا, یہ سوال کائنات میں پہلی دفعہ کس نے کیا تھا؟ ایک محاورتن کہہ رہا ہوں, یہ کیا تھا شداد نے. شداد کون ہے؟ شداد اتنا بڑا دشمن دین ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا کہلواتا. پھر تو بعد میں اس لائن میں بہت آئے, نمرود آیا, فرعون آیا, یہ سب بعد کے ہیں, ان سب سے پہلے ہے شداد. بلکہ ابھی نجف اشرف کا تذکرہ ہوا, شیخ طوسی کے روزے کا تذکرہ ہوا, اور یہ تذکرہ ہوا کہ وہی راستہ ہے وادی السلام جانے کا. یعنی وادی السلام تو ہر مومن جاتا ہی ہے. وادی السلام میں دو انبیاء کے قبریں, ہود اور صالح, جناب ہود. حضرت ہود شداد کے زمانے کے نبی تھے, گئے وہاں پہ اور دین کا پیغام پہنچائے. اس نے پہلا سوال یہ کیا کہ اگر میں تمہارے خدا کو مان لوں, تو خود اپنے آپ کو خدا کہتا, اگر میں تمہارے خدا کو مان لوں تو مجھے ملے گا کیا؟ آج نوجوان یہی سوال کر رہا, آج ایک مومن یہی سوال کر رہا کہ مجھے ملے گا کیا. یہ پہلی مرتبہ شداد نے یہ سوال کیا. حضرت ہود نے کہا کہ جنت ملے گی. اچھا جنت ملے گی, جنت کیا چیز, تفصیل بتائی. وہ تو پورا واقعہ مجلس میں سنتے رہتے ہیں, پوری تفصیل بتائی. تو کہا ایسی جنت, اس کے لیے میں کسی اور کا محتاج کیوں, ہی تو میں خود بنا سکتا ہوں. جو چیز میں خود بنا سکتا ہوں اس کے لیے میں کسی اور کے آگے گردن کیوں جھکاؤں. شداد نے اپنی جنت بنائی, اور ایسی جنت کہ ہم اور آپ تعریف کریں بیکار, شاعر حضرات قصیدے پڑھے بیکار. اللہ نے قرآن میں تعریف کی, رمضات لماد التی لم یخلق مثلها فی البلاد. واقعا شداد نے ایسی جنت ارم بنائی کہ آج تک شہروں میں لم یخلق ایسی کوئی چیز نہیں بنائی گئی. اللہ تعریف کر رہا ہے ایسی جنت بنائی. مگر میں شداد کا واقعہ نہیں پڑھ رہا ہوں, ٹائم کا ہے میرے پاس, لیکن جو سوال شداد نے کیا وہ سوال آج ایک مومن اہل بیت کرتا. داڑھی کا فائدہ کیا اور حجاب کا فائدہ کیا اور میوزک چھوڑنے کا فائدہ کیا اور شراب نہ پیئے اور حرام نہ کھائیں اور حرام نہ بیچیں اور نمازیں پڑھیں اور خمس دیں. آئیے ایک فائدہ یہ سن لیجیے, اور وہ یہ کہ عباس کا لقب ہے باب الحوائج, باب قضائے الحوائج, مضافل محذوف ہے, یا باب المراد, ہر ایک کی مراد پوری ہوتی ہے, ہر ایک کی حاجت. میں نے کہا نا صرف دو آخر میں باتیں بتاؤں گا, ایک سیرت عباس کی اہم ترین خصوصیت اور ایک فضائل عباس کا اہم ترین پہلو, اور آج کی محفل اختتام کو پہنچے گی. اب جو بات میں کہہ رہا ہوں یہ میں نے محرم کی آٹھویں کو بھی پڑھی تھی, لیکن وہاں میں نے 40 منٹ لگائے تھے, یہاں بھی میں نے گھڑی دیکھی ہے تو 5 منٹ, لیکن یہ یاد دلانے والی بات. اور وہ یہ ہے کہ عباس, جو کل آقا حسین کے حوالے سے بھی یہ بات میں نے کہی تھی, وہ دوسرا اینگل تھا, بات وہی ہے, پیغام وہی, اور آج آقا عباس کے حوالے سے, عباس کے نام پہ ہر ایک کی حاجت پوری ہوتی. ایسے ایسے واقعات, معجزات, کرامات, اور ہمیشہ بھی, آج کل بھی, آج کے زمانے میں بھی آنکھوں کے سامنے. کوئی وجہ تو ہوگی نا. اللہ, میں نے کل بھی عرض کیا تھا, عادل ہے, کسی کو دیتا ہے تو دیکھ کے دیتا ہے کہ یہ اس چیز کو ڈیزرو کر رہا ہے کہ نہیں. عباس کو اتنا بڑا رتبہ ملا ہے, اس کی ایک وجہ جو سمجھ میں آتی وہ یہ کہ عباس کی زندگی کی جو سب سے بڑی تمنا تھی, ہر ایک کی ایک خواہش ہوتی ہے نا, ہر ایک کا ایک ٹارگیٹ ہوتا ہے, ہر ایک کا ایک گول ہوتا ہے, ہر ایک کا کوئی کام کرنے کا ایک مقصد ہوتا ہے. یہ جو ہمارے بچے اتنے سال, سنا آج کل کوئی ایسا بڑا اہم ایگزام بھی چل رہا, تو اب یہ جو ایگزام وغیرہ, اتنے سال محنت کرتے, ایک مقصد ہے کہ ڈاکٹر بننا, انجینئر بننا, سرجن بننا, کتنی محنت آدمی کرتا ہے, ہر ایک کا ایک مقصد. جب آپ حضرات کا ارادہ ہوا ہوگا, چاہے آج آپ نہ مانیں,
کہ امریکہ آ کے یہاں کی نیشنلٹی لینا ہے تو کس مقصد کو ذہن میں رکھے کتنی محنتیں اور کوششیں آپ نے کی ہوں گی. لیکن عباس کی زندگی کا صرف ایک مقصد تھا اور وہ یہ کہ اپنے بابا کی تمنا اور مراد پوری کروں, کربلا میں آقا حسین کی مدد کروں. یہ ساری زندگی عباس کی تمنا. 40 منٹ میں کیسے اس کو بیان کرتا ہوں 2 منٹ کی بات کو. شادی کے موقع پہ آقا کی دعا, آقا یعنی مولا کی. عباس کی ولادت کے موقع پہ ہی بات دہرائی. عباس کے بچپنے میں یہ پیغام دیا, عباس کی جوانی میں یہ پیغام ملا. جب مولا دنیا سے جا رہے تھے عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ پہ رکھا, شب عاشور یہ پیغام ملا, بار بار یہ بات ریپیٹ ہوئی, عباس تم تو کربلا, تم تو کربلا, تم تو کربلا, تم تو حسین کے لیے مانگے گئے. تو عباس کی تمنا یہی ہے. آج بات بہت آگے بڑھ گئی, ورنہ پہلے میرا ارادہ تھا کہ اس عظیم خاتون کا بھی تذکرہ کروں کہ جس نے ایسے کردار کا مظاہرہ کیا. آپ کے ذہن میں ام البنین آئی ہوں گی, وہ بھی باب الحوائج, اور خاص طور پر عراق میں جو ام البنین کی منت مانی جاتی ہے, جو ام البنین کا معجزہ پڑھا جاتا ہے, جو ام البنین کی زیارت پڑھی جاتی ہے جس عقیدت و احترام کے ساتھ. لیکن ام البنین کو سب جانتے ہیں. عباس کی بیوہ جناب لبابہ بنت عبیداللہ ابن عباس ابن عبد المطلب, بہت ہی عظیم, ان کا بھی جہاد ہے. وہ ارادہ تھا کہ حضرت عباس کے حالات تو بیان ہوتے ہیں, ذرا سے یہ بھی بتایا جائے کہ ان کے گھر کے اندر کی کیفیت کیا تھی. لیکن آج وقت نہیں رہا, آج کے بعد اگلی میری تقریر بھی چوتھے امام کے بارے میں, تو وہاں تو یہ چوتھے امام ہی کے اتنے حالات ہیں. شاید آخری 2-3 تقاریر میں یہ نامکمل بات وہاں مکمل کروں. آج صرف عباس, ہر جگہ یہ سنا. اور پھر جب کربلا میں وقت آیا, عباس نے حکم حسین پر اپنی تمنا قربان کر دی. اچھا ایک بات بتائیے, ہم اور آپ تو اللہ کا اور امام کا حکم چھوڑ دیتے ہیں. کیوں؟ اپنے ذاتی فائدے کے لیے. شراب میں مزہ آ رہا ہے, وہ امام حرام کہتے رہے, اللہ حرام کہتا رہے, لیکن ہمیں تو یہ مزہ لینا. حرام بیچنے سے ہمیں کیش مل رہا ہے, ڈالر مل رہا ہے, اللہ کہتا رہا, امام کہتے رہے, ہمیں ڈالر چاہیے, نہ اللہ چاہیے, نہ امام چاہیے. یعنی کوئی اپنی زبان سے نہیں کہتا, لیکن ایکشن, باڈی لینگویج, وہ بھی تو بتاتی ہے نا. اللہ کہتا رہے, امام کہتے رہے, عباس کہتے رہے, حجاب حجاب حجاب, ہم امام باڑے میں تو حجاب کر لیں گے, اس کے باہر نہیں کر سکتے حجاب. مزہ آتا ہے بے حجابی میں, مزہ ہوتا ہے نا, ورنہ کیوں کرتے بے حجاب. ایسا کوئی قانون نہیں ہے کسی حکومت کا کہ بے حجاب نکلو تو روزانہ تمہیں $100 دیے جائیں, بلکہ بے حجاب نکلنے پہ ڈالر خرچ کرنا پڑتے ہیں. ہمارے انڈیا پاکستان میں بہت سی عورتیں, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, اس لیے برقع پہن لیتی ہے کہ برقع پہننے کے بعد نہ کپڑوں کی فکر, نہ زیورات کی فکر, نہ میک اپ کی فکر ہے, گئے کام کر کے آگے. اب یہ حجاب نکلیں گے تو پھر تو بیوٹی پارلر اور میک اپ اور یہ سب بھی ہونا چاہیے, خرچ کرنے کو تیار, کیوں مزہ آتا. ہم اور آپ یہ سارے اپنے مزے کے لیے, نہ اللہ یاد رہتا ہے, نہ امام, نہ عباس. لیکن عباس ذرا دیکھیں وہ کیا قربانی دے رہے ہیں. سکینہ پیاسی ہے, اور اتنی پیاسی ہے, نہیں میں سکینہ سے بھی زیادہ سخت پیاس پڑ رہا ہوں, اصغر پیاسا ہے, اور اتنا پیاسا ہے کہ فوج یزید رو دی. اتنے ظالم, اتنے سنگ دل, اتنے پتھر دل یزیدی رو دی. کیا عباس نہیں دیکھ رہے تھے یہ منظر؟ اصغر کی شہادت اور عباس کی شہادت میں فاصلہ ہی کتنا. عباس دیکھ رہے ہیں اور طاقت رکھتے ہیں کہ تلوار چلا کے پانی لے کے آ جائیں. جب آقا نے پانی کے لیے بھیجا تھا تو تلوار رکھوا لی تھی, خالی نیزہ دے کے بھیجا تھا. اگر عباس کے ہاتھ میں تلوار ہوتی تو حرملہ کی بھی مجال نہیں تھی کہ تیر چلا تھا. اصغر تڑپ رہا ہو, سکینہ تڑپ رہی ہو, بیمار امام سجاد بخار کی کیفیت میں, اور پانی کا قطرہ بھی اس کے گلے سے 3 دن سے نہیں اترا, اور عباس یہ دیکھ رہا, اور عباس کو پتا ہو کہ میرے بابا نے مجھے کیوں مانگا, اور پھر اس لیے وہ خاموش رہے کہ امام کہتے ہیں کہ میں اجازت نہیں دے رہا. ہمیں اور آپ کو بھی اجازتیں نہیں ہیں, لیکن ہم امام کی کسی اجازت کی نعوذ باللہ پرواہ کرتے ہیں.
اپنے معاملات میں نہیں کرتے وہاں تو اصغر کی بات ہے. یاد رکھیے کہ اگر میں ہوتا مجھ سے تو شاید برداشت نہ ہوتا. میں کہہ دیتا آقا اگر میرے پاس اتنی طاقت ہوتی, آقا حسین اللہ چاہے جہنم میں جلائے, اصغر کی پیاس بجھانا ہے چاہے میں جہنم میں چلا جاؤں. لیکن عباس نے کتنی اطاعت کا مظاہرہ کیا. سیرت عباس کا یہ پہلو یاد رکھیے, اصغر و سکینہ کی پیاس کو برداشت کر کے بھی طاقت رکھ کے صبر کرنا, کیونکہ امام منع کر رہے ہیں, امام کے حکم کی ایسی پیروی کرو تو عباس بنتے ہو. ہم اور آپ کتنی چھوٹی چھوٹی باتوں میں اللہ رسول امام سب کو بھول جاتے ہیں. مگر میں نے کہا نا 40 منٹ کی بات ہو سکتی ہے, اس میں سارے واجبات و حرام آ سکتے ہیں, وقت نہیں. 5 منٹ میں کہنا تھا, 7 منٹ میں نے لے لی. آپ سے زیادہ میں گھڑی دیکھ رہا ہوں, فکر نہ کرے اور اندازہ کریں. یہ تو عباس کی سیرت کا ایک اہم ترین پیغام. دیکھو حکم خدا اور حکم دین کے بارے میں کبھی بھی کمپرومائز نہ کرنا, جو آ گیا حکم آ گیا, آنکھیں بند کر کے ماننا. باقی باتیں انشاءاللہ آخری 2 تقاریر میں ہوں گی, کیونکہ وہ کوئی جشن والی تقریر نہیں ہوگی. لوگ کہیں گے مولانا جشن والی تقریر بھی آپ تو وہی روکھی بھیکی کرتے ہیں. ہاں لیکن اس کا تذکرہ تو کرنا ہوتا ہے نا جس کی رات ہے, تو ان میں تو چونکہ یہ بھی میرے لیے مسئلہ نہیں. کل سیکوینس الٹا ہو گیا تھا, 7 شعبان جناب قاسم کی ولادت کہی جاتی ہے, 11 حضرت علی اکبر کی. تو خیر یہ تو عباس کی سیرت کا بہت اہم پیغام, اور عباس کے فضائل میں یہ بہت اہم چیز جو ابھی شہزادی کا ایک جملہ میں نے عرض کیا, روز قیامت یہ کہہ سکتی تھی الیدان المخطوطان من عباس, میں عباس کے کٹے بازو لا رہی ہوں. تاریخ میں نے دیکھا مقتل میں یہ جملہ نہیں, لفظ ہے ابنی عباس اپنے بیٹے عباس کے بازو لا رہی. یہ کتنی بڑی فضیلت ہے کہ فاطمہ کے شکم سے نہیں ہے اور فاطمہ کہہ رہی ہے یہ میرا بیٹا. یہ واقعہ تو آپ نے کئی بار سنا ہوگا, کربلا مولا میں کوئی زیارت کے لیے گیا, وہ پرانے زمانے کی زیارت جہاں اتنا فاصلہ ہوتا تھا دونوں حرم میں, چھوٹے آقا اور بڑے آقا میں, کہ بہت سے لوگ وہ ڈسٹنس کی وجہ سے آقا عباس کے حرم میں اتنا ریگولر نہیں جاتے. یہ مومن آقا حسین کے حرم میں 3 مرتبہ جاتا ہے, فجر, ظہرین, مغربین. آقا عباس کے حرم میں 2 دن میں 1 بار, 3 دن میں 1 بار. یہ عورت کا واقعہ ہے, عورت کا. خواب میں اس نے دیکھا کہ میں شہزادی کونین کی بارگاہ میں پہنچ گئی, اور کوثر کا پانی لایا گیا شہزادی کے حکم سے, ان کی کنیز ہر ایک کو وہ پانی پلا رہی ہے. جب اس تک پہنچی شہزادی نے روک دیا, کہا اسے پانی نہ پلانا, یہ اس پانی کی حقدار نہیں. یہ اٹلانٹا کا پانی پی سکتی ہے, یہ احمد آباد کا پانی پی سکتی ہے, کوثر کا پانی اس کو نہیں دینا. گھبرا کے کہا شہزادی سب کو مل رہا ہے پانی, مجھے کیوں نہیں مل رہا؟ کہا اس لیے کہ تو میرے بیٹے کی زیارت کو نہیں جاتی. تڑپ کے کہا شہزادی میں دن میں 3 بار جاتی ہوں زیارت کو, فجر بھی وہیں, ظہرین بھی وہیں, مغربین بھی وہیں. کہا میں اپنے بیٹے حسین کی بات نہیں کر رہی, میں اپنے بیٹے عباس کی بات کر رہی ہوں, عباس میرا بیٹا. تو اندازہ کریں اس کی فضیلت کا, حسین تو فاطمہ کے بطن میں آئے اور فاطمہ کے ذریعے سے دنیا میں آئے, وہ فاطمہ کے بیٹے کہلائے. عباس کو تو یہ فضیلت کہ بطن فاطمہ سے نہیں پیدا ہوئے اور اس کے بعد بھی فاطمہ نے کہا میرا بیٹا, اس دنیا میں بھی کہا, قیامت کے دن مولا سے بھی کہا کہ میرے بیٹے کے ہاتھ. مگر اس کو ملائیے ان جملوں کو اس آیت سے جو کل میں نے تلاوت کی تھی, آج اس پہ بات ختم کر رہا ہوں. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلائے ربکما تکذبان یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان. کا موتی نکلتے ہیں, مونگے نکلتے ہیں, مرجان, دو چیز. کل میرا جملہ تھا کہ آقا حسین کی ولادت نے پنجتن کو بھی مکمل کیا, 14 معصومین کو بھی مکمل کیا, اور آیت بھی مکمل ہو گئی. مگر اس کے باوجود آقا علی کا تڑپنا, آقا علی کی تمنا, آقا علی کی دعا کہ مجھے ایک بیٹا چاہیے, آقا عباس بہت بعد میں پیدا ہوئے,
ایک غلط بات ہمارے یہاں کہیں کہیں مشہور ہو گئی ہے، ویسے اردو مجلسوں میں بہت کم پڑھی جاتی ہے لیکن مشہور ہو گئی، کہ شہزادی کی وفات کے بعد مولا نے دوسری شادی ام البنین سے کی، دوسری تو نہیں کم از کم اگر ہے بھی تو چوتھی، دوسری تو وہ زینب کی بیٹی امامہ سے ہوئی، تیسری خولہ سے ہوئی، خولہ محمد حنفیہ کی ماں، کم از کم یہ دو شادیاں اور ہوئی، پھر جا کے ام البنین کی باری آئی، مگر ام البنین کا اپنا نام بھی فاطمہ، ان کی ماں کا نام سمامہ، لیکن ام البنین سے جو شادی ہوئی ہر ایک کو پتا کہ وہ اس لیے ہوئی کہ علی تڑپ تڑپ کے اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اے خدا مجھے ایک بیٹا چاہیے، اور شادی کے موقع پر بھی اپنے بڑے بھائی عقیل سے یہی کہا، کچھ شادیاں ہو چکی ہیں نا، کہا کہ اب ایک ایسی شادی میں چاہتا ہوں جس سے میرا وہ بیٹا پیدا ہو جو کربلا میں میرے حسین کے کام آئے، خاص کربلا کے لیے، قرآن نے کہا کہ تمہیں حسن حسین مل گئے، یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، مل گئے، آیت مکمل، 75 مکمل، 14 معصومین مکمل، کب آدمی کہتا ہے کہ مجھے بیٹا چاہیے، نمبر ایک اس کی اب کوئی اولاد نہ ہو تو تڑپ تڑپ کے اولاد کی دعا کرتا ہے، علی کی اولاد تو ہے، نمبر دو اولاد ہو مگر بیٹیاں ہو، کم از کم ہمارے انڈین اور پاکستانی سوسائٹی میں بیٹے کی ہر ایک کو تمنا ہوتی ہے، چاہے بیٹیاں کتنی ہی کیوں نہ ہو، یا یہ مسئلہ بھی نہیں، علی کے پاس پہلے سے بیٹے، تیسرا یہ ہے کہ بیٹے بھی ہیں، اس معیار کے نہیں ہیں، اس اسٹینڈرڈ کے نہیں ہیں جو باپ کی تمنا، یہاں تو بیٹے ہی وہ ہیں، کائنات میں اس سے اچھے بیٹے آج تک کسی کو نہیں ملے، سیدہ شباب اہل الجنہ جوانان جنت کے سردار، اور ان میں خاصیت یہ ہے کہ دنیا کی کوئی بھی قیمتی چیز اگر ہے یونیک، ملتی ہی نہیں ہے دنیا میں، بہت اس کی قیمت ہوگی، لیکن اگر اس کا پیئر کسی کے پاس آ جائے تو قیمت ڈبل نہیں ہوتی ہے، 10 times ہو جاتی ہے، اصل بہت ہی قیمتی موتی ہے مرغی کے انڈے کے برابر، $1 million کا، اور اتفاق سے اس کا پیئر آپ کے پاس آ جائے ایسا ہی ایک ہو تو یہ 2 million نہیں ہوگا، یہ 10 million اس کی قیمت ہوگی، ایسی افضل چیز کا اگر پیئر بن جائے تو علی کو تو اولاد بھی ہے بیٹے بھی ہیں، حسن جیسا سیدہ شباب اہل الجنہ بیٹا ہے، اور حسن کی یہ خصوصیت ایسی ہے جو رسول اور علی اور فاطمہ میں بھی نہیں ہے، نعوذ باللہ توہین کی نیت سے نہیں کہہ رہا ہوں، حسن اس کائنات کا پہلا انسان ہے جس کا باپ بھی معصوم ہے اور جس کی ماں بھی معصومہ، اگر آپ دیکھیں تو نسب کے اعتبار سے یہ خصوصیت نہ علی میں ہے نہ فاطمہ میں نہ رسول میں نہ کسی انبیاء میں نہ کسی مرسلین میں، ایسا بیٹا، اور پھر ایک نہیں دوسرا بھی مل گیا حسین، اس کے باوجود علی اگر کہیں کہ مجھے عباس چاہیے تو اندازہ کیا جا سکتا کہ عباس کس کا نام ہوگا کہ حسن و حسین کے ہوتے ہوئے جس کے لیے تڑپ تڑپ کے علی دعائیں کرے اور فاطمہ اپنا بیٹا کہیں، اور کس طرح سے بیٹا کہیں، بس اسی پہ بات ختم کر رہا، 4 شعبان 26 ہجرا کی فجر کی بات، مولا مسجد میں 25 ہجرا میں ام البنین کی شادی ہوئی، 26 ہجرا 4 شعبان یہی جو رات گزر کے صبح آئی، اور وہ جمعہ ہی کی صبح تھی، مولا مسجد میں ام البنین پریگننٹ، گھر سے میسج آیا کہ یا امیر المومنین مبارک ہو آپ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، مولا نے پہلے تو شکرانے کا سجدہ کیا یا شکرانے کی نماز پڑھی، ہم واجب سجدے کرنے کو تیار نہیں، اور علی ہر نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اس سجدے کو اتنا بڑھا دیا علی کے پوتے نے کہ سید الساجدین بنے، یا پرسوں گفتگو ہوگی، پھر اس کے بعد ام البنین کے حجرے میں آئے، جیسے ہی ام البنین کے حجرے میں پہنچے، ام البنین ہے برابر میں نیو بورن بیبی جو ابھی ابھی دنیا میں آیا وہ لیٹا، علی جھکے بچے کو اٹھایا، ایک کان میں اذان کہی ایک کان میں اقامت کہی، مگر نگاہ پڑ گئی ام البنین پر، دیکھا کہ ام البنین
پریشان نظر آ رہے ہیں. باب الحوائج ام البنین کو بھی کہا گیا, بہت عظیم رتبہ ہے ان محترم خاتون کا, پریشان نظر آ رہی ہیں. ماں کے یہاں خیریت کے ساتھ ڈیلیوری ہو جائے اور پھر بیٹا پیدا ہو جائے تو ماں کی خوشی کا کیا ٹھکانہ, پریشان نظر آ رہی. پوچھا ام البنین خیریت تو ہے, گرچہ شاید اس وقت لقب ام البنین کنیت نہ ہو, اور بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ تو بچپنے سے ہی کنیت رکھی گئی تھی ام البنین. خیر اس بحث میں پڑھنے کا وقت نہیں, ایک گھنٹہ ہونے میں دو منٹ باقی ہے, جو گھڑی آپ کے میری آنکھوں کے سامنے, دو منٹ. اس شب جمعہ ہے, دعائے کمیل وغیرہ کی وجہ سے ذرا میں دیر سے ممبر پہ بیٹھا, تو ایک گھنٹہ کافی. ام البنین پریشان نظر آئے, ماں پریشان ہو, خیریت سے ڈیلیوری بھی ہو گئی اور وہ بھی بیٹا ہوا عرب کے ماحول میں. پوچھا کہ ام البنین کیا خوشی نہیں ہے؟ ام البنین نے کہا مولا خوش بھی ہوں اور پریشان بھی ہوں. خوشی تو بہرحال سمجھ میں آئی, پریشانی کیوں؟ سیم کمپلین ام البنین نے کی, جو کمپلین لاسٹ منتھ 13 رجب کو یا 16 رجب کو فاطمہ بنت اسد نے رسول اللہ سے کی تھی, علی کی گود میں بچہ, اور ام البنین کہتی ہیں لیکن مولا پریشان اس لیے ہوں کہ جب سے یہ بچہ پیدا ہوا ہے اس نے آنکھیں نہیں کھولی. یہی خانہ کعبہ میں پیدا ہونے والے علی کے لیے ان کی ماں نے کہا تھا, وہ تو آپ نے پچھلے مہینے سنا ہوگا جشن میں. مولا پریشان اس لیے ہوں کہ بچے نے آنکھیں نہیں کھولی ہیں. مولا مسکرائے اور کہا کہ کیسے کھولے گا آنکھیں, ہے تو میرا بیٹا نا. کنیز سے کہا جاؤ اور حسین کو بلا کے لاؤ. حسین بلائے گا, بابا کیا حکم ہے؟ کہا باپ تمہیں ایک تحفہ دینا چاہتا, اور یہ کہہ کر اس بچے کو حسین کی گود میں دیا. بچہ حسین کی گود میں گیا اور جیسے ہی گیا آنکھیں کھول کے پہلی زیارت حسین کے چہرے کی کی. وہاں رسول اللہ کی زیارت کی تھی علی نے, پہلی زیارت. اب اس کو ملائیے مصائب کے اس جملے سے, جب حسین عباس کے سرانے گئے تھے عاشور کی سے پہر, تو عباس نے یہی کہا تھا نا مولا پیدا ہوا تو پہلی زیارت آپ کی ہے, دنیا سے جا رہا ہوں آخری زیارت آپ کی کر کے جانا چاہتا ہوں. ایک آنکھ میں تیر ہے ایک آنکھ میں خون ہے, وہ مصائب کی روایت پڑھنا اس وقت مناسب نہیں. آنکھیں کھولی, پہلی زیارت حسین کے چہرے کی. یہ کل 4 شعبان کی روایت پڑھ رہا ہوں. بعض علماء نے ایک جملہ اس میں بڑھا دیا, کسی کتاب میں دیکھا ہوگا کہ بچہ جب حسین کی گود میں گیا آنکھیں بعد میں کھولی, ننے ننے ہاتھ پہلے پھیلا دیے. شاید یہ پیغام دے رہا ہو کہ آقا ہاتھوں کا تحفہ اور نذرانہ تو ابھی سے قبول کر لیجیے. علی نے واپس بچے کو اپنی گود میں لیا. بس ایک آخری جملہ ہے, اسی پہ آج کی محفل اختتام. واپس گود میں لیا, چہرہ دیکھا اور کہا کہ اس کا چہرہ ویسا ہی ہے جیسا بیٹا میں چاہتا ہوں, اور رسول اللہ مجھ کو بتا گئے تھے اور یہ کہا تھا اس کا نام عباس رکھنا. بلکہ بعض روایات میں تو یہ روایات تو نہیں کہیں گے لیکن بعض تاریخوں میں یہ کہ معراج کی رات لوح محفوظ پر رسول نے عباس کا نام لکھا دیکھا تھا, لیکن وہ ایک روایت بہت تفصیلی ہے, آج وقت نہیں, بہت چیزیں پڑھنا تھی. لیکن بقول کسی شخص کے آپ یہ داڑھی نماز کی بات کر کے اتنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں, اپنا بھی اور ہمارا بھی. خیر کہا پیغمبر اس کا, مجھے اس کی خبر دے گئے تھے اور کہہ گئے تھے کہ اس کا نام عباس رکھنا. بس ختم بات. عباس نام سننا تھا کہ زینب جو اپنی ماں کی خدمت کر رہی, ایک بات یاد رکھیے گا, زین اس طرف کم جاتا. زینب کبرا عمر میں ام البنین سے بھی ایک سال بڑی, ایک سال بڑی ہے, کیونکہ 5 ہجری میں شہزادی زینب کی ولادت ہے, 6 ہجرہ میں ام البنین کی. تو بہرحال ماں کی خدمت کر رہی, اور جیسے یہ سنا کہ یہ عباس اس کا نام ہے, بابا کے قریب آئی. ایک مرتبہ ری کنفرم کرائے, بابا میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے, کیونکہ علی کے ہاں اور بھی بیٹے پیدا ہو چکے ہیں. محمد حنفیہ تو بہت ہی مشہور نام ہے. تو زینب کہ اور بھائی ہیں حسن حسین کے علاوہ, تو اب کنفرم کرا رہی ہے بابا میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے. کہاں زینب بیٹی تیرے اسی بھائی کا نام عباس. کہا بابا تو اب عباس کو ایک لمحے میری گود میں بھی دے دی, حسین کی گود میں تو جا چکا ہے عباس, میری گود میں بھی دے دی. علی نے کہا لے زینب کی گود میں. اس 4 شعبان کل صبح کی روایت,
زینب کی گود میں دیا، زینب نے عباس کا چہرہ دیکھا، پیشانی کا بوسہ لیا، کانوں پہ منہ رکھ کے کچھ کہنے لگی۔ مولا مسکرائے اور کہا، زینب بیٹی، بھائی سے ابھی سے باتیں شروع کر دی، ارے یہ تیرے ہی پاس رہے گا، تو ہی سے پالے گی، بہت وقت ہے باتیں کرنے کا، ابھی تو دنیا میں آیا ہے، ابھی سے باتیں شروع کر دی۔ زینب نے تڑپ کے ایک جملہ کہا، بابا میں اپنے بھائی سے کوئی بات نہیں کر رہی، ابھی بھائی بہن کی بات نہیں ہو رہی ہے، 15 سال پرانی ایک امانت کو ادا کر رہی۔ شہزادی زینب، کون سی امانت؟ کب؟ جب اماں کہا، جب اماں فاطمہ دنیا سے جا رہی تھی، مجھ سے کہہ کر گئی تھی، زینب تیرا ایک بھائی عباس پیدا ہوگا، جب عباس پیدا ہو تو عباس سے کہنا، عباس فاطمہ زہرا تمہیں سلام کہتی۔ میں نے اماں کا سلام پہنچایا۔ اب اندازہ کریں، زینب کبرا بہت عظیم خاتون، رتبے میں فاطمہ سے تو بہرحال بعد میں آتی، حبیب ابن مظاہر کو سلام کرتی ہیں تو حبیب خشکا کے گر پڑتے ہیں، اور یہاں زینب سے افضل فاطمہ کا سلام عباس کے لیے پہنچایا جا رہا، اندازہ ہو سکتا ہے کہ عباس کس کا نام ہے۔ تو یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین، اکشف کربی بے حق اخیق الحسین۔ پروردگارا، میرے مولا کی تمنا اور مراد اس عباس کا واسطہ، فاطمہ زہرا کے اس لال لختی جگر عباس کا واسطہ، ام البنین کے اس باب الحوائج بیٹے عباس کا واسطہ، حسین و زینب کے اس بھائی جو دونوں کے دل کی ڈھارس و سہارا تھی، عباس کا واسطہ۔ جو مومنین اور مومنات آج کی اس محفل میں آ گئے ہیں، خدا بندہ ان کی ساری حاجتیں پوری فرما، ساری تمنائیں اور مرادیں پوری فرما، اور انہیں سیرت عباس پہ جتنی ان کی طاقت ہے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ان صاحبان ایمان کے گھر کو، گھروں کو، روزی کے ذرائع کو، گھر والوں کو، اولاد کو ہر مصیبت و آفت سے محفوظ فرما، لیکن اگر دین کو ضرورت ہو تو ام البنین کے عباس کی طرح ہمیں اپنی اولاد دین پہ قربان کر دینے کا جذبہ عطا فرما۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں مظلوم عزاداران امام حسین ظالموں کے ظلم کا نشانہ بن رہے، ان کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ آج کی شب جمعہ کا واسطہ، ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا کامل عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، اور پروردگارا ان تمام پریشانیوں کو ہمیشہ ہمیشہ ختم کرنے، اور اہل بیت پہ ڈھائی جانے والے مظالم کے انتقام کے لیے وارث معصومین، فرزند زہرا، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اور غیبت امام میں ہمیں اپنی ذمہ داری ادا کر کے بعد ظہور امام کی فوج کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ یہ جشن، یہ ولادت، یہ خوشی اہل بیت کے ساتھ میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں، بآواز بلند درود بھیجنے محمد والے محمد۔